بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ کے اپنے چینل الف نیوز میں خوش آمدید, اور میں ہوں آپ کے ساتھ ماجد علی. آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں. وزیراعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کے بارے میں ایک ایسا انکشاف ہو گیا جس کا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا. بشرا بی بی علامہ اقبال میڈیکل کالج کی ڈگری ہولڈر ڈاکٹر ہیں. انہوں نے اپنی ایم بی بی ایس کی ڈگری علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور سے 1991 میں حاصل کی. انہوں نے جناح اسپتال لاہور میں اپنی ہاؤس جاب کی اور کچھ عرصہ تک پریکٹس بھی کی. تاہم انہوں نے مزید اس سلسلے کو آگے نہیں بڑھایا اور کچھ نامعلوم وجوہات کی بنا پر اس پیشے سے کنارہ کشی اختیار کی. یاد رہے کہ گزشتہ برس کے آغاز میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے روحانی پیشوا بشرا بی بی سے نکاح کر لیا تھا, جس کے بعد وزیراعظم عمران خان اور بشرا بی بی کی شادی خبروں کی زینت بنی رہی. عمران خان اور بشرا بی بی کے نکاح کی تقریب میں قریبی دوست احباب شریک تھے. نکاح کی رسم انتہائی سادگی سے بشرا بی بی کی دوست کے گھر منعقد کی گئی, جس کے بعد 25 فروری کو پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے قریبی دوست احباب اور پارٹی رہنماؤں کو دعوت ولیمہ پر مدعو کیا. اس موقع پر پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے بشرا بی بی کے ساتھ سب کا تعارف بھی کروایا. بشرا بی بی سے متعلق زیادہ سے زیادہ جاننے کی ہر ایک کی خواہش تھی. شاید یہی وجہ ہے کہ خاتون اول بشرا بی بی 2018 کے دوران پاکستان میں معروف سرچ انجن گوگل پر سب سے زیادہ سرچ کی جانے والی شخصیت قرار پائیں. عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے بعد بشرا بی بی نے بحثیت خاتون اول اپنا پہلا انٹرویو دیا, جس نے ان کی مقبولیت میں کافی حد تک اضافہ کر دیا. تاہم اب ان کے حوالے سے ایک سچ سامنے آ گیا ہے کہ جس کے مطابق بشرا بی بی ڈاکٹر ہیں اور ان کے پاس ایم بی بی ایس کی ڈگری موجود ہے. جی تو ناظرین, اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.